नाज़रीन ग्रामी, हाल ही में साहिवाल के इलाके कादराबाद में सीटीडी के जवानों की फायरिंग और बेरहमाना अंदाज में खेली जाने वाली खून की होली ने पूरे मुल्क में एक बेचैनी, गमो गुस्से और खौफ की फिजा पैदा कर दी है, जिसके नतीजे में 2 खवातीन समेत 4 अफराद को उन लोगों ने खून में नहला दिया जो कि कानून की वर्दी में मलबूस अवाम की जानो माल और इज्जत और नामूस की हिफाजत के जिम्मेदार थे। और जब ये खबर मुल्की मीडिया पर फैली तो इसकी सलाबत से आगाह होते हुए हर साहिब दिल की आंखों से जुए खून रवा हो गई। मजीद सितम बालाए सितम ये कि सीटीडी ने इस सानहे को गलत रंग देते हुए पहले ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि वो कार सवार खानदान जो कि मुबैना तौर पर चुंगी अमर सदू लाहौर से अपने एक अजीज रिजवान की शादी में शिरकत के लिए जा रहा था, में दरअसल दहशत गर्दों का एक गिरोह था जिनके साथ उनकी 2 दहशतगर्द खवातीन साथी भी थीं, जबकि सीटीडी को इनकी आमद की इत्तला थी। सो जब उस कार को रोकने का इशारा किया गया तो इसमें मौजूद दहशतगर्दों ने हुकूमती एहलकारों पर फायरिंग कर दी, जबकि रद्दअमल के तौर पर पुलिस एहलकार भी जवाबी फायरिंग पर मजबूर हुए और यूं वो चारों दहशतगर्द इस मुबैना पुलिस मुकाबले में मारे गए। इसके अलावा सीटीडी ने बुखलाहट का मुजाहरा करते हुए अपने दूसरे मौक़िफ़ में यह दावा किया है कि मज़कूरा कोरे कार में मौजूद मकतूल अफराद उन बच्चों को अगवा करने की नीयत से किसी नामालूम मकाम की तरफ लेकर जा रहे थे, लेकिन जब पुलिस एहलकारों ने उनको रोकने की कोशिश की तो उन्होंने फायरिंग खोल दी और फिर हस्बे दास्तान जवाबी फायरिंग में वो चारों मर्दोजन सीटीडी की फायरिंग से हलाक हो गए। दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं यूट्यूब के इस चैनल खोजी टीवी को, जिसने इस सानहे के बाद हकायक मालूम करके अपने नाज़रीन के लिए ये ज़ेरे नज़र वीडियो तरतीब दी है ताकि असल सूरत हाल अवाम के सामने आ सके। लेकिन इस वादिये खून रंग में कदम धरने से पहले हम इंतहाई अदब से अपने दोस्तों से दरखास्त करेंगे कि वो पहले चैनल को सब्सक्राइब करते हुए साथ मौजूद घंटी के बटन को भी दबा दें। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीनो हज़रात, ये खूनी वाक़या जो कि दरअसल अब जुल्म अजीम की एक दास्तान की सूरत इख्तियार कर चुका है, का आगाज कुछ यूं होता है कि अमर सदू लाहौर की इस फैमिली के सरबराह खलील मरहूम के एक करीबी अजीज रिजवान जो कि बूरे वाला में रिहाइश पजीर था की शादी में शमूलियत की गर्ज से अपने खानदान, जिसमें उसकी बीवी, 3 बच्चे और उसका एक करीबी दोस्त अल मारूफ मौलवी शामिल था, एक कोरे कार में सवार होकर जा रहे थे जिसको मौलवी साहब ड्राइव कर रहे थे। और जब ये बदकिस्मत खानदान कादराबाद टूल प्लाजे के करीब पहुंचा तो सीटीडी पंजाब की एक गाड़ी में मौजूद एहलकारों की गोलियों का निशाना बन गया, जिसके नतीजे में न सिर्फ खलील बल्कि उसकी जौजा नबीला, बेटी अबीला और कार ड्राइवर मौलवी भी मौत की अंधेरी वादी में उतर गए, जबकि खलील का जवान साल बेटा उमैर खलील, जिसकी टांगों पर कानून के गैर जिम्मेदार भेड़ियों ने गोली मारी थी, शदीद जख्मी हो गया। वाक़े के फौरन बाद पुलिस एहलकारों ने न सिर्फ कार में मौजूद सामान, जिसमें कपड़े और दीगर घरेलू सामान मौजूद था, अपने साथ ले गए। नाज़रीन, सीटीडी के एहलकारों ने इस मंजरनामे में मजीद रंग भरते हुए जिंदा बच जाने वाले बच्चों, जिनमें जख्मी उमैर भी शामिल था, को अपनी सरकारी गाड़ी में बिठा लिया और उनको जाए वकुआ से 4 किलोमीटर दूर वाक़े एक पेट्रोल पंप पर छोड़ गए, जिनको बाद अज़ां साहिवाल पुलिस की गाड़ी अस्पताल ले गई ताकि जख्मी उमैर का इलाज मुमकिन हो सके। जबकि इस दौरान चारों मकतूलीन की लाशों को भी किसी नामालूम मकाम पर पहुंचा दिया गया। और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस मुनसिफ मिजाज दौर में जब कादराबाद की इस शाहराह पर यह कत्ल गाहे इंसानियत सजाई गई तो यकीनन उस वक्त दीगर कुछ लोग भी मौजूद थे जिन्हें ऐनी शाहिदीन कहा जाता है। उनसे जब राब्ता किया गया तो उन्होंने गवाही दी कि हमने देखा कि लाहौर की जानिब से एक छोटी कार आ रही थी, जिसकी उकब में सीटीडी की एक गाड़ी आई और उन्होंने इस पर फायरिंग कर दी, जबकि मज़कूरा कार में से किसी भी किस्म की कोई जवाबी कार्रवाई ना हुई। और फिर हमने देखा कि चंद ही लम्हों बाद 2 खवातीन समेत 4 अफराद की खून आलूद लाशों को उस कार से निकाला गया, जबकि मासूम बच्चों को जो कि बुरी तरह खौफ और दहशत का शिकार थे उस गाड़ी में बिठाकर किसी और जगह मुंतकिल कर दिया गया। नाज़रीन ग्रामी, ऐनी शाहिदीन के शहादत के मुताबिक कार में मौजूद अफराद की जानिब से किसी भी किस्म की मज़ाहमत न होने के बावजूद इस सानहे को पुलिस मुकाबले का रंग देना सिर्फ बदतरीन झूठ है, बल्कि मजलूमीन को दहशतगर्दी का लिबादा पहनाने की एक भोंडी कोशिश हो सकती है।
اور اب ذرا ان بچوں کی خبر بھی لیتے چلیں جن کو قانون کے رکھوالوں کے سفاک ہاتھ اپنے ساتھ لے گئے تھے، اور جب انہیں اسپتال پہنچایا گیا تو وہاں پر موجود اس سے کسی شخص کے سوال و جواب پر مبنی مقتول خلیل کے بیٹے عمیر خلیل کا یہ درد انگیز بیان بھی سامنے آ چکا ہے، جس میں اس نے بتایا کہ کس طرح پولیس اہلکاروں نے اس کے باپ، ماں، بہن اور ڈرائیور کو گولیوں کا نشانہ بنایا، اور کس طرح ان کے باپ نے ان چنگیز صفت اہلکاروں سے اپنی جان بخشی کے لیے منتیں کی۔ لیکن اگر مظلوم کی رحم کی اپیلیں کبھی دستے ستم گر کو روک سکتی تو آج کی تاریخ کے کتنے ہی کالے باب حضرت انسان کی ظلم کی داستانوں سے خالی ہوتے۔ سو حکومت پاکستان کی ملکیت ان گنوں سے اگلنے والے شعلے پل بھر میں 4 زندہ انسانوں کو نگل گئے، لیکن قیامت یہ ہے کہ یہ کرب و بلا برپا ہونے کے باوجود نہ زمین پھٹی اور نہ ہی کہیں سے آسمان ٹوٹا، اور مظلوم کی سسکیاں کسی بھی ایوان اقتدار کا درد چاک کرنے میں کامیاب نہ ہو سکی۔ البتہ معصوم و مظلوم عمیر خلیل کے اس بیان نے سی ٹی ڈی کے اس مزکہ خیز موقف کا دامن ضرور تار تار کر دیا، جس میں کہا گیا تھا کہ 4 اغوا کنندگان بچوں کو اغوا کر کے لے جا رہے تھے کہ پولیس مقابلے میں گولیوں کا نشانہ بن گئے۔ ناظرین گرامی، اطلاعات کے مطابق اس مشق ستم کی ذمہ دار سی ٹی ڈی لاہور تھی، جس کو بعد ازاں سی ٹی ڈی پنجاب سے موسوم کر دیا گیا، جس کے پہلے موقف میں یہ کہا گیا کہ انہیں اطلاع ملی تھی کہ 2 دہشت گرد سی ٹی ڈی کے ٹھکانوں پر حملہ آور ہونے والے ہیں، جنہوں نے عورتوں اور بچوں کو اپنی ڈھال بنا رکھا ہے۔ سو پولیس کے مستعد اہلکاروں نے جب ان کو روکا تو یہ صورتحال وجود میں آئی، جس کے بعد ان کی گاڑی سے وہ اسلحہ بھی برآمد ہوا جو کہ وہ اپنی واردات میں استعمال کرنے کا ارادہ رکھتے تھے۔ سی ٹی ڈی ترجمان نے یہ بھی کہا کہ ان دہشت گردوں کے باقی ساتھیوں کو گرفتار کرنے کے لیے مختلف مقامات پر چھاپے بھی مارے جا رہے ہیں، لیکن دوسری طرف اگر موقع کے گواہوں سے پوچھا جائے تو واقعے کی سمت قطعی طور پر بدل جاتی ہے، جن کے مطابق نہ تو مذکورہ کار میں سے کوئی جوابی کارروائی کی گئی اور نہ ہی اس میں سے کوئی اسلحہ برآمد ہوا۔ گویا کہ یہ بدترین دہشت گردی ان ستم پیشہ افراد سے منسوب ہوتی ہے جنہوں نے اپنے تنے بیرو پر ایک معزز قانونی ادارے کا لبادہ اوڑھ رکھا تھا، جس کا منصب ہی دراصل ان مقتولوں کے خون ناحق کا تحفظ تھا جو ساہیوال کی بے رحم سڑکوں کا رزق بن گیا۔ ناظرین گرامی، تازہ ترین اطلاعات کے مطابق عمیر اور اس کی 2 معصوم بہنیں جو کہ ہسپتال میں موجود تھیں کو بھی گزشتہ دن ایک پولیس وین ہسپتال سے کسی نامعلوم مقام پر منتقل کر چکی ہے، جبکہ اس کام کے لیے استعمال کی جانے والی بغیر نمبر پلیٹ گاڑی میں سوار اہلکاروں نے اس موقع پر موجود صحافیوں کو بھی تشدد کا نشانہ بنانے کی کوشش کی، جو کہ بوقت واردات اس سارے منظر نامے کو اپنے کیمروں میں محفوظ کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ لیکن مقام افسوس ہے کہ ابھی تک اس مظلوم خاندان کے معصوم پھولوں کے بارے میں کوئی خبر نہیں کہ وہ کس جہنم کدے کے مکین ہو چکے ہیں۔ محترم ناظرین، سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک ایسا ملک جس کی حکومت انصاف کے نام پر وجود میں آئی اور جس کی اعلیٰ ترین عدلیہ بات بات پر 100 موٹو ایکشن لینے کی عادی ہو چکی ہے، اور جس صوبے کا وزیر اعلیٰ یوں تو اپنے کسی عزیز کی جھوٹی عزت نفس کی خاطر معزز ترین سرکاری اہلکار کو اپنے دفتر بلا کر بے آبرو کرنے اور پھر نصف رات کو اس کی ٹرانسفر کے احکامات جاری کرتا ہے کہ موجودگی میں اگر اس وطن کے شہریوں کو قانون کے لبادے میں ملبوس دہشت گرد اس طرح موت کی نیند سلائیں اور کسی کے کانوں پر جوں تک نہ رینگے، تو کیا اس حکومت سے یہ توقع رکھی جا سکتی ہے کہ اس کے عہد بے وقار میں کسی کمزور اور مظلوم کا دامن محفوظ رہ سکے گا؟ کیا پنجاب پولیس، جو کہ اس سے قبل بھی اس سلسلے میں نہ صرف کسی قابل رشک ریکارڈ کی حامل نہیں بلکہ اپنی سفاکانہ کارروائیوں کی بدولت دنیا بھر میں ایک بری شہرت کی حامل ہے، کو نکیل ڈالنے والی کوئی قوت موجود نہیں جس کے ہوتے ہوئے یہ احساس جنم لے سکے کہ اب کوئی بھی دستے ستم کسی معصوم کے گریبان تک نہیں پہنچ سکے گا؟ کیا مندرجہ بالا حقائق کے سامنے آنے کے بعد بھی کوئی مصلحت اندیش حکمران یہ سوچ سکتا ہے کہ اپنے بیانات کو مختلف رنگ دے کر جھوٹ کا سہارا لینے والے سی ٹی ڈی اہلکاروں کے دامن میں سچ کی کوئی رمق ممکن ہو سکتی ہے؟ اور اگر نہیں تو پھر کیوں اقتدار کے ایوانوں میں اس داستان ظلم کے جانے کے باوجود خاموشی طاری ہے؟ عمران خان کے وہ خوش گلو ترجمان کیوں اتنی گہری نیند سو گئے ہیں جو اپنے قائد کے خلاف زہر اگلنے والی زبانوں کو کھینچنے کے لیے پل بھر میں بےتاب ہو جاتے ہیں، لیکن نہ تو انہیں خلیل احمد اور اس کے خاندان کا خون ناحق اب تک متاثر کر سکا ہے، اور نہ ہی ان معصوموں کے اشک خونی ان پتھروں کو پگھلانے میں کامیاب ہو سکے ہیں۔ آخر یہ بے حسی کیا رنگ دکھلائے گی
اور ناظرین آخر میں بچ جانے والے ان بچوں کو ہم صرف اتنا ہی کہہ سکتے ہیں کہ ننھی پریو ہم شرمندہ ہیں، جو مر گئے ہیں وہ ہمارے تو کچھ نہ لگتے تھے، ہم سلامت ہیں، ہمارا گھر سلامت ہے، ہمارا تاج، ہمارا سر سلامت ہے، ضمیر سب کے مر گئے ہوں تو کیا، قانون زندہ ہے، ہم بھی زندہ ہیں، ننھی پریو یقین مانو ہم شرمندہ ہیں، ہم شرمندہ ہیں۔ دوستو ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے فیس بک اور واٹس ایپ پر اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجئے اور سکرین پر دائیں بائیں نظر آنے والے چینل بھی سبسکرائب کیجئے۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک آپ کا، ہمارا، ہم سب کا خدا نگہدار۔